2 मई 2011 था। एबटाबाद में अमरीकी फौज अपने सबसे बड़े दुश्मन उसामा बिन लादेन को मौत की नींद सुला चुकी थी। बजाय खुश होने के उनके चेहरे पर परेशानी थी और अब फिक्र ये थी कि किसी तरह जल्द अज जल्द उसामा की लाश से भी निजात हासिल की जाए, क्योंकि उन्हें डर था कहीं ये मुसलमान उसामा बिन लादेन की लाश देखकर बिफर न जाए। लेकिन जरा रुकिए, ये डर सिर्फ मुसलमानों से नहीं था, बल्कि इससे भी कुछ अरसा पहले बिल्कुल यही कैफियत और हालात गुजर चुके थे और तब मसला हिंदुओं से था। 23 मार्च 1931 को जब ब्रिटिश राज ने भगत सिंह को फांसी दी थी, तब उन्हें भी यही फिक्र सता रही थी कि कैसे इस लाश से छुटकारा पाया जाए। फर्क सिर्फ इतना था कि 2001 में अमेरिकन थे और 1931 में ब्रिटिश। भगत सिंह को फांसी देने के बाद लाश को जलाया गया और सतलुज के पानी में राख बहा दी गई और इस सब में बरतानवी राज ने एक मुसलमान पुलिस ऑफिसर सादत अली की खिदमत ली। इन सारी खिदमत के बदले अंग्रेज ने सादत अली को खान का लकब दिया और फिर वो खान बहादुर आगा सादत अली खान कहलाने लगी। शायद उस लम्हे सादत अली खुद को खुश नसीब समझ रहा होगा कि साहब बहादुर ने उसे इस खिदमत के लायक समझा, लेकिन उसकी असल खुशकिस्मती तो अभी दूर खड़ी मुस्कुरा रही थी। 4 फरवरी 1917 को चकवाल में उनके घर छठी औलाद पैदा हुई। 7 बहन भाइयों में छठे नंबर पर पैदा होने वाले इस लड़के का नाम याह्या खान रखा गया और फिर यही याह्या खान आगे चलकर जनरल याह्या खान बना। इसी सादत अली के बेटे याह्या खान ने मुल्क के तीसरे सदर और 5वें आर्मी चीफ का ओहदा संभाला। यही वो याह्या खान है जो सदर पाकिस्तान तो बना, लेकिन सदारती हलफनामे को अपने जूते की नोक पर रखते हुए 25 मार्च 1969 से 20 दिसंबर 1971 तक की मुद्दत सदारत में कभी हल्फ तक न उठाया। यही वो याह्या खान है जिसे मशरकी पाकिस्तान टूटने का जिम्मेदार करार दिया गया। जिस वक्त आर्मी मशरकी पाकिस्तान में न सिर्फ दुश्मनों बल्कि हम वतनों से नब्द आजमा थी, उस वक्त ये ड्रंक डिक्टेटर ऐवान सदर में महफिलें मुनक्किद किए होता था। कौन था याह्या खान और आखिर वो मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी में इतना मजबूर कैसे हो गया कि जीती हुई बाजी हार बैठा? ये सब और बहुत कुछ आइए जानते हैं एम्पायर ऑफ स्टोरी की इस नई वीडियो में। दोस्तों, याह्या खान इब्तदाई तालीम गुजरात से हासिल की और यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब से ग्रेजुएशन किया। इसके बाद इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून चले गए। 1938 में फौज में कमीशन हासिल किया। वर्ल्ड वार 2 के दौरान मुख्तलिफ महाजों पर खिदमत अंजाम दी। 1945 में कमांड एंड स्टाफ कॉलेज क्वेटा से कोर्स मुकम्मल करके मुख्तलिफ स्टाफ ओहदों पर रहे और फिर स्टाफ कॉलेज क्वेटा में इंस्ट्रक्टर मुकर्रर हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद मुख्तलिफ डिवीजनल हेडक्वार्टर्स और जनरल हेडक्वार्टर में आला ओहदों पर फायज हुए और 1962 में मशरकी पाकिस्तान के गारिजन ऑफिसर कमांडिंग मुकर्रर किए गए। लेकिन इतनी तेजी से तरक्की उनकी सलाहियतों और कारकर्दगी की बिना पर नहीं थी, बल्कि याह्या खान ने अयूब खान का उस वक्त भरपूर साथ दिया था जब फातिमा जना और अयूब खान आमने सामने थे। फिर तो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से लेकर चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर तक ये सब अयूब खान की बदौलत था। कहा जाता है कि जुल्फकार अली भुट्टो अगर अयूब खान के मुंह बोले बेटे थे तो याह्या खान उनकी अस्करी औलाद थी। खैर, मुआहदा ताशकंद के बाद जुल्फकार अली भुट्टो नाखलफ औलाद निकले तो दूसरी तरफ याह्या खान ने भी सुतेली औलाद होने का सबूत दिया। अयूब खान ना चाहते हुए इक़्तिदार से अलहदा हुए तो याह्या खान को कमांडर इन चीफ और मुल्क का सदर भी बना गए। उस वक्त तक आर्मी चीफ को कमांडर इन चीफ कहा जाता था। खैर, हिंदुस्तान में इस्लाम के अजली दुश्मन अंग्रेज के हुक्म पर भगत सिंह की लाश का नामो निशान मिटा देने वाले सादत अली का बेटा अब इस्लाम ही के नाम पर बनने वाले मुल्क का सरबराह बन चुका था। उससे तवक्को ही क्या रखी जा सकती थी? जनरल याह्या खान का मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी में क्या किरदार था, इस पर हम जरा देर बाद बात करेंगे, लेकिन यहाँ ये जानना भी जरूरी है कि जनरल याह्या खान के बहुत से काम अच्छे भी थे। यूँ तो मार्च 1969 को अयूब खान के इक़्तिदार से अलग होने के बाद याह्या खान ने बाकायदा मार्शल लॉ नाफिज करने का ऐलान कर दिया था और साथ ही अगले साल आम इंतखाबात के इनेकाद का ऐलान किया था। लेकिन अच्छी बात यह थी कि याह्या खान ने 30 जून 1970 को सरहद और बलूचिस्तान की सूबाई असीयत बहाल कर दी। साबिक रियासत बहावलपुर को पंजाब में और कराची को सिंध में शामिल करके 1 यूनिट को खत्म किया और साबिक सरहदी रियासतों जिनमें सवात, दीर और चित्राल को मिलाकर मालाकंड एजेंसी कायम की और अब पाकिस्तान के 5 सूबे बन चुके थे। 7 सितंबर 1970 को कौमी असम्बली और 17 दिसंबर को सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात भी हुए, जिन्हें पाकिस्तान की तारीख में पहले आजादाना व मुनसिफाना इंतखाबात करार दिया गया। लेकिन सिर्फ इंतखाबात करवा देना ही काफी नहीं होता और अमन और शफाफ तरीके से इक़्तिदार की मुंतकली भी जरूरी होती है। यही एक गलती है जो मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी का सबब बनी, लेकिन इससे हमें कोई सबक नहीं मिला।
اور 2018 کے بعد 2024 میں بھی اسی ایک غلطی کی وجہ سے ملک اندھیروں میں ڈوبا چلا جا رہا ہے۔ خیر انتخابات ہوئے، ہر سیاسی جماعت نے بھرپور طریقے سے اس میں حصہ لیا۔ قومی اسمبلی کی 300 سیٹیں تھی، جن میں سے 162 سیٹیں مشرقی پاکستان کی جبکہ 138 سیٹیں مغربی پاکستان کو ملی، اور اب فیصلہ اکثریت میں ہونا تھا۔ جسے پارٹی کو زیادہ سیٹیں ملتی وہ حکومت بناتی۔ مشرقی پاکستان سے عوامی لیگ نے 160 اور مغربی پاکستان میں پیپلز پارٹی نے 80 سیٹوں پر کامیابی حاصل کر لی۔ چنانچہ اعلان ہو گیا کہ مجیب الرحمان ملک کے وزیر اعظم ہوں گے، لیکن تبھی پیپلز پارٹی کے چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے جلسے جلوسوں میں سلیکشن کو سلیکشن قرار دے ڈالا۔ خیر ایک طرف ذوالفقار علی بھٹو یحییٰ خان سے مل کر جال بن رہے تھے تو دوسری طرف شیخ مجیب الرحمان قومی اسمبلی کا اجلاس منعقد ہونے کی تاریخ کا انتظار کر رہے تھے، کیونکہ اجلاس ہوتا تو ہی وہ وزیر اعظم کا حلف اٹھاتے، لیکن نہ تو اجلاس ہوا نہ ہی وہ وزیر اعظم بنے۔ اجلاس میں غیر ضروری تاخیر ہوئی تو بنگلہ دیشی عوام سڑکوں پر آ گئے۔ انہیں کنٹرول کرنے کے لیے فوج میدان میں آئی۔ عوامی لیگ کی قیادت نے انڈیا میں پناہ لی اور مکتی بانی کے کرندوں کی ٹریننگ انڈین آرمی کرنے لگی۔ پھر گولی چلی، خون بہا اور انڈین آرمی کو بنگلہ دیش کی حمایت میں لڑنے کا موقع مل گیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ مشرقی پاکستان ایک الگ ملک بن کر بنگلہ دیش ہو گیا۔ لیکن اس سب میں جنرل یحییٰ خان کہاں تھے؟ حسن عباس اپنی کتاب پاکستان's Drift into Extremism: Allah, the Army and Americans War on Terror میں لکھتے ہیں کہ جنگ شروع ہونے کے ایک روز بعد جب بریگیڈیئر معاذ یحییٰ خان سے ملنے گئے تو وہ بتاتے ہیں کہ جنرل یحییٰ خان اور جنرل حمید شراب کے نشے میں دھت تھے۔ اس دوران جنگ پر بات چیت ہوتی رہی تو یحییٰ خان بولے کہ کمانڈر کی حیثیت سے میں نے جنگ کا آغاز کر دیا، اب سب کچھ جنرلوں پر منحصر ہے کہ وہ کس طرح جنگ جیتتے ہیں اور مشرقی پاکستان کو بچاتے ہیں۔ بریگیڈیئر معاذ کا کہنا تھا کہ اسی دوران یحییٰ خان کے فون پر گھنٹی بجی، انہوں نے ریسیور اٹھایا تو آواز سننے کے بعد مجھے بولے ٹوکیو سے نور جہاں کی کال ہے۔ اس کے بعد دونوں راز و نیاز کرنے لگے۔ یحییٰ خان نے ملکہ ترنم نور جہاں سے ایک گانا سنانے کو کہا، انہوں نے فون پر ہی گانا سنایا۔ یحییٰ خان ان کا گانا سن کر جھومتے رہے اور میرا دماغ ان کی حرکتیں دیکھ کر گھومتا رہا۔ تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے کہ ایک طرف 1971 کی جنگ زوروں پر تھی تو دوسری طرف جنرل یحییٰ خان ڈانس کرتے، نشے میں دھت موسیقی انجوائے کر رہے تھے۔ شاید مشرقی پاکستان کی علیحدگی اور آرمی کے سپاہیوں کی شہادت ان کے لیے کوئی معنی ہی نہیں رکھتی تھی۔ آپ نے جنرل رانی کا نام تو یقیناً سن رکھا ہوگا، وہ کون تھی؟ ان پر تفصیلی ویڈیو تو ہم بہت جلد بنائیں گے۔ فی الحال صرف اتنا سمجھ لیجیے کہ ان کا نام اقلیم اختر تھا۔ وہ جنرل یحییٰ خان کے قریبی دوستوں میں شمار ہوتی تھی اور قریبی تعلقات کی بنا پر وہ جنرل یحییٰ خان کو آغا جانی کے نام سے پکارتی تھی اور انہی تعلقات کی بنیاد پر وہ نہایت مقبول ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ جنرل یحییٰ کے دور میں جنرل کے بعد اقلیم اختر پاکستان کی سب سے با اختیار شخصیت ہوا کرتی تھی۔ ان کے پاس کوئی سرکاری عہدہ نہیں تھا مگر پھر بھی انہیں سرکاری پروٹوکول دیا جاتا اور اسی وجہ سے انہیں جنرل رانی کا خطاب ملا۔ یحییٰ خان کے جنرل رانی سے تعلقات اگرچہ ڈکے چھپے نہیں تھے، وہ ان کے ہاں راتوں کو جاتے، ان سے گانے سنتے اور پھر ساتھ مل کر جھومتے تھے۔ ان سب چیزوں میں پڑے شخص سے بلا بہادری، شجاعت اور باہمت فیصلوں کی توقع کیسے کی جا سکتی ہے؟ مشرقی پاکستان میں تعینات جنرل نیازی جب سرنڈر کرنے کے بعد وطن واپس پہنچے تو ملک ٹوٹنے کی ساری ذمہ داری یحییٰ خان پر ڈال دی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں بر وقت امداد نہیں پہنچائی گئی، فوج کے تینوں اداروں میں رابطے نہیں تھے، جب بھی ہم یحییٰ خان سے رابطے کی کوشش کرتے تو ہمیں کہا جاتا کہ جنرل صاحب واش روم گئے۔ آخر خدا خدا کر کے جب جنرل صاحب بات کرتے تو کہتے کہ ہتھیار ڈال دو، ادھر مغربی پاکستان بھی خطرے میں۔ دودھ کے دلہے تو خیر جنرل نیازی بھی نہیں، لیکن اس سب میں جنرل یحییٰ خان سے بطور سربراہ فوج اس طرح کا رویہ سرزد ہونا ان کی صلاحیتوں اور کارکردگی پر ایک سوالیہ نشان بن کر رہ گیا۔ اس نے ہماری تاریخ پر رہتی دنیا تک کالک مل دی۔ ہر عروج کو زوال ہے۔ آہستہ آہستہ یحییٰ خان کی ہڈیاں بوڑھی ہوتی چلی گئی اور طرح طرح کی بیماریاں ان کے جسم کو کھانے لگی۔ چنانچہ انہوں نے اقتدار کا مالک ذوالفقار علی بھٹو کو بنا ڈالا۔ پاکستان کی تاریخ ہے کہ محسن کو سب سے پہلے ڈسا جاتا ہے، قطع نظر اس کے کہ یحییٰ خان نے غلط کیا تو بہرحال انہوں نے بھٹو کا ساتھ بہت دیا، لیکن بھٹو نے اقتدار سنبھالتے ہی 1972 میں یحییٰ خان کو نظر بند کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یحییٰ خان کو عوامی غصے سے بچانے کے لیے ایسا کیا گیا، لیکن شاید بھٹو کے دل میں اب بھی یہ ڈر
ڈر تھا کہ کہیں یحییٰ خان فوج سے مل کر اقتدار چھین نہ لے۔ آخرکار 1977 آیا۔ جنرل ضیاء الحق نے مارشل لا لگایا تو خرابی صحت کی بنا پر انہیں رہا کر دیا گیا۔ اپنی متنازع زندگی کے ساتھ جنرل یحییٰ خان 10 اگست 1980 کو وفات پا گئے، لیکن جنرل ضیاء الحق نے یحییٰ خان کی نظر بندی ختم کیوں کی تھی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یحییٰ خان نے ضیاء الحق کو کورٹ مارشل سے بچایا تھا۔ کیا واقعی ضیاء الحق کا کورٹ مارشل ہونے والا تھا؟ اگر ہاں تو کیوں؟ ان سب سوالات کے جوابات دیکھیے ہماری ضیاء الحق پر بنائی گئی اس ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔